مصر، الشام، العراق، لبنان، موراكو، مراكش، الجزائر، سب مسلمانوں کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہیں، تو ان کے ساتھ جو آپ کے ساتھ ایک ملک میں رہے ہیں، جو جنہوں نے آپ کے ساتھ ایک جد و جہد کی تھی پاکستان کے لیے، جو اب تک مسلمان ہیں اور مسلمان رہیں گے، میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ فیصلہ کریں ان کے ساتھ آپ کس قسم کے تعلقات چاہتے ہیں، کیونکہ فیصلہ سن لو کیونکہ فیصلہ آپ کو کرنا ہے۔ میں یہ غلطی نہیں کروں گا کہ میں فیصلہ کروں، میں کون سی چیز ہوں، میں کون سی چیز ہوں کہ آپ کا فیصلہ میں کروں؟ اے خدا یار، میں کیسے عوام کا فیصلہ میں کر سکتا ہوں؟ اگر جناب آپ کو منظور ہے تو، ارے آپ کو منظور ہے تو نہیں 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 اچھا ٹھیک، اگر منظور ہے تو ٹھیک ہے، نہیں منظور ہے تو جہنم میں جائیں، تو پھر جہنم میں جائیں، تو پھر جہنم میں جائیں، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، پھر جہنم میں جائے، جہنم میں جائے۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ کی بات مان لی، آپ کی بات، بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ سن لو سن لو سن لو سن لو بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ یہ طریقے نہیں ہے۔ اچھا ہو سکتی ہے، اس سے کون سی بڑی زیادتی ہو سکتی ہے، اس سے کون سی بڑی؟ اب یہ دیکھیے، جب میں کہتا ہوں اس سے بڑی کوئی زیادتی، آپ کی بات مان لی، نا منظور جہنم میں جائے، سور کے بچے جہنم میں جائے۔